لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى السامي. دوسری بات ایک مسئلہ یہ کہ یہ سفر کا مہینہ ہے تو اس میں ایک غلط فہمی ہے, لوگ اس کو منحوس سمجھتے ہیں. یہ بھی وہمی ہونے کی دلیل ہے انسان کے, جس چیز کے منحوس ہونے کی کوئی شریعت میں دلیل نہیں ہے, نہ کوئی اس کی سائنٹیفک دلیل ہے نہ شریعت کی. کوئی سائنسدانوں نے تحقیق کی ہو کہ اس مہینے میں کچھ مخصوص قسم کی ریز نکلتی ہیں تو بھی ہم مان لیں کہ چلو بھائی سائنسدان کہہ رہے ہیں, اور سائنسدان نہیں کہتے تو پھر ہمارے پاس ایک دوسرا ذریعہ کیا ہے, پیغمبر کی بات, بلکہ وہ پہلا ذریعہ ہے. سب سے پہلے پیغمبر کی بات, تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی سفر کے بارے میں کہیں بھی نہیں ہے کہ منحوس ہے. اسلام میں نہ کوئی دن منحوس نہ کوئی مہینہ منحوس, برکت والے دن تو ہیں جو ان میں اضافی برکتیں ہیں, نحوست کسی دن میں نہیں ہے. تو اس لیے اس مہینے کو منحوس سمجھنا یہ بدعت ہے, غلط ہے. اور یاد رکھے جو آدمی وہمی ہوتا ہے اللہ کے معاملات پر اس کے ساتھ ایسے ہی ہوتے ہیں. تو اس لیے ایک دفعہ ہمت کریں کہ اس مہینے کو منحوس سمجھنا چھوڑ دیں. شیعہ لوگ اس مہینے کو منحوس سمجھتے ہیں, محرم میں بھی شادی نہیں کرتے, سفر میں بھی نہیں, تو ان کو سمجھنے دیں کیونکہ ان کا مسئلہ کہیے. اس زمانے میں انسان نہ اپنے مسلک کو چھوڑے نہ دوسرے کے مسلک کو چھیڑے, نہ ان سے بحث مباحثہ کریں. ان کا مذہب ہے, اگر اس پہ مطمئن ہے تو ٹھیک ہے, ان کو چلنے دیں. آپ سنی ہیں, دیکھو ابھی آپ نے نماز پڑھی شیعہ کے طریقے سے, سنی کے طریقے سے, سنی کے طریقے سے. امام بارگاہوں میں جو جمعے کی نمازیں ہوئی شیعہ لوگوں نے پڑھی وہ کس طریقے سے, شیعہ والے طریقے سے. تو آپ نے کوئی جا کے ان کو پریشان کیا کہ یہ تم کیوں کر رہے ہو؟ وہ اس لیے کہ بھائی وہ ان کا مسلک ہے, ایسے ہی کر لیں دے. آپ کا مذہب جیسے تھا آپ نے ایسے پڑھ لی, تو صرف نماز میں نہیں باقی چیزوں میں بھی ہونا چاہیے. ان کا مذہب ہے محرم اور سفر کے مہینے کو منحوس سمجھتے ہیں, اس میں شادی نہیں کرتے. سنی مذہب نہیں ہے یہ, تو آپ ایک مذہب کو فالو کریں نا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جس چیز کے منحوس ہونے کی دلیل نہیں ہے تو اس میں پھر ایسا کام کرنا چاہیے تاکہ آپ کے عقیدے کی اصلاح ہو. دیکھو بنی اسرائیل کو اللہ نے گائے ذبح کرنے کا حکم دیا ہے, کوئی اور جانور بھی تو کہہ سکتے تھے ذبح کرو. اس کی حکمت بعض علماء نے بیان کی ہے کہ جیسے ہندوؤں میں گائے کو ماتا سمجھا جاتا ہے نا, تو یہ بہت پرانا ہے, گائے کی عبادت قدیم زمانے سے ہوتی آ رہی ہے. تو بنی اسرائیل میں بھی یہ شرک آہستہ آہستہ آنے لگا تھا, گائے کو مقدس سمجھنا. اس لیے اللہ نے حکم دیا کہ صرف اتنا کافی نہیں ہے کہ گائے کو جو ہے معبود سمجھنا چھوڑ دو, اتنا کافی نہیں ہے. بنی اسرائیل تو حضرت موسیٰ پر ایمان لائے تھے نا, تو وہ گائے کو تھوڑی خدا سمجھتے تھے, لیکن اللہ نے کہا اتنا نہیں, اس کو اپنے ہاتھ سے گلا کاٹو گائے کا, ذبح کرو. کیونکہ جس کے دل میں ذرا سا بھی وہم ہوگا نا, وہ گلا کم از کم نہیں کاٹے گا, کہیں ایسا نہ ہو گائے ماتا بد دعا دے اور میرے سارا ہی بیڑا غرق ہو جائے. تو اللہ نے کیا کہا, گلا کاٹو اس گائے کا, ذبح کرو, گائے ذبح کرو. تبھی بنی اسرائیل نے ہیل حجت کہ دل میں تھوڑا سا کہیں چور چھپا ہوا تھا کہ گائے نہیں بکری کاٹ لیں گے, دمبا کاٹ لیں گے, یہ گائے کا کیوں کہا جا رہا ہے. اس کی مثال ہے جیسے کوئی ہندو اسلام قبول کرے, بقرعید کے دن اس کی پہلی کوشش تو کیا ہوگی, گائے کے علاوہ کوئی چیز ذبح کر لوں میں, کیونکہ ایک طویل عرصے سے گائے کی محبت اس کے دل میں پیدا ہو چکی. اب آپ پہلے ہی مہینے اس کو کہتے ہیں گائے کاٹو, تو کہے گا ٹھیک ہے گائے کاٹنے سے نقصان تو نہیں ہوگا, لیکن اگر ہو گیا, ہمارے سارے بزرگ صدیوں سے کہتے آئے ہیں گائے ماتا ہے, تو وہ کوشش کیا کرے گا کہ گائے کے علاوہ کچھ بھی کٹوا لو. تو اس لیے اللہ نے کیا کہا بنی اسرائیل کو, گائے کاٹنی پڑے گی, بکری نہیں, دمبا نہیں, اونٹ نہیں, گائے کاٹو. تو بنی اسرائیل اسی چکر میں تھے کہ گائے کے علاوہ کچھ اور ہو جائے, تبھی سوالات کیسی گائے ہونی چاہیے, اللہ نے کٹوائی. تو یہ جب تک دماغ سے انسان کے فاسد عقیدہ نہیں نکلتا, جب تک کہ اس کے علاج خود نہیں کرتا. تو محرم اور سفر میں شادیاں کیا کریں, تقریبات محرم سفر میں رکھا کریں, اس سے آپ کے دماغ میں یہ جو خناس بھرا ہوا ہے نا کہ یہ منحوس ہے, یہ دماغ سے نکل جائے گا. باقی کسی دوسرے کے مذہب کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے. دفتر میں کوئی شیعہ ہے, اس سے جا کے بحث شروع کر دی کہ تم اپنے دماغ سے یہ خناس نکل, اس کے لیے خناس نہیں ہے, یہ اس کا مذہب ہے, اس کو اس پہ چلنے دیں. سمجھ آ رہی ہے بات؟ اس نے اگر چھوڑنا ہوگا تو پورا شیعہ مذہب چھوڑ کے ادھر آئے گا, نہیں چھوڑنا ہوگا تو ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی آدھی چیز چھوڑ دے آدھا ویسا ہی رہے, ایسا نہیں ہوتا. اس کو کہیں تمہیں اگر یہ سمجھ میں آتا ہے تو ٹھیک ہے, تمہاری مرضی, قیامت کے دن تم اگر سمجھتے ہو کہ اللہ کو ہم جواب دے دیں گے تو ٹھیک ہے. تو یہ میں بار بار بتاتا ہوں, یہ جو دور چل رہا ہے یہ اختلاف اور فتنوں کا دور ہے, اس میں کسی کو چھیڑ چھاڑ کی کوشش, کیونکہ تھوڑا سا چھیڑیں گے نا وہ بہت چھڑ جاتا ہے پھر آدمی.
किसी को जरा सा आपने अगर यूं करके अभी छेड़ के देखें किसी नमाजी को, बाहर जरा सा छेड़ेंगे फिर देखें वो आगे से हाथा पाही, तो वो एफोर्ड नहीं कर पाता आदमी, फिर थोड़ा भी ना छेड़े, अपने काम से काम रखें। जो आपसे हिदायत लेने के लिए आ रहा है, जैसे आप लोग तो खुद मुझसे यहां आए हैं ना सीखने के लिए, बयान सुनने के लिए, तो मैं फिर आपको बता रहा हूं, कभी ऐसा नहीं होता आपके घर जाके मैंने आपको खुद से छेड़ा हो कि सफर में शादी क्यों नहीं कर रखी, इतनी रबी अव्वल की डेट क्यों ली है बच्ची की आपने, जब मैंने आपको बयान में समझाया था कि सफर मनहूस नहीं है तो फिर रबी अव्वल तक छलांग लगाने की क्या जरूरत थी, कभी आया किसी को भाई? फिर जो आप रबी अव्वल में करें, आप करें ही नहीं सिरे से शादी, सारी जिंदगी कमा रहे हैं, हमारी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता, सही है ना? तो छेड़छाड़ का जमाना नहीं है, अलबत्ता अपने अकीदे पर कम अज कम मजबूत रहें, मुहर्रम और सफर में शादियां किया करें, तकरीबात जो भी जायज तकरीबात होती है मुहर्रम सफर में, इसको नहूसत का तसव्वुर दिमाग से निकाल दें बिल्कुल। और फिर अगर अल्लाह ना करे कोई शादी नाकाम हो गई मुहर्रम की वजह से, यानी मुहर्रम की वजह से तो नहीं होगी, मुहर्रम में किया और शादी नाकाम हो गई इत्तेफाक से, तो यूं ना कहें कि मुहर्रम की वजह से हुई है, ये सोचें जिसकी रबीउल अव्वल में हुई थी उसकी कौन सी कामयाब हुई है। आजकल कहां शादियां कामयाब हो रही हैं, शादी कामयाब करने के लिए मुहर्रम सफर की बात नहीं होती, उसके लिए मियां बीवी में मैचिंग और दोनों की मां बाप ने क्या तरबियत की है, कैसे, ये सारी चीजों का दखल होता है, उसका मुहर्रम या सफर से कोई ताल्लुक नहीं है। الله أكبر، الله أكبر، لا إله